बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ऐसी कहानी आपके लिए लेकर आई हूँ, एक ऐसी ख़बर जिसमें मैं कहती हूँ कि एक माँ जो है ना, जब वो अपने बेटी के लिए खड़ी हो जाती है, अपने औलाद के लिए खड़ी हो जाती है, तो किस हद तक चली जाती है। सलाम है ऐसी माँ को, यकीन मानिए, चाहे जिस मज़हब से ताल्लुक़ हो, जिस दीन से ताल्लुक़ हो। लेकिन एक ऐसी माँ जिसने अपनी बेटी के लिए ऐसी जंग लड़ी है। एक ऐसी माँ जो पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन ऐसे शातिर मुल्ज़िम का उसने मुकाबला किया है। मैं बात को मुख्तसर रखूँगी क्योंकि आप कहते हैं कि पहले ख़बर और बाद में अपने दिल की बातें, तो बाद में करेंगे दिल की बातें। और आपको बताती हूँ, ये जो कहानी है ये हमारे हमसाए मुल्क से है, उत्तर प्रदेश से है, भारत से, जहाँ पर ये एक माँ जो है, इसकी बेटी के साथ ज़्यादती की जाती है। इस बेटी के साथ ज़्यादती करने वाला कोई और नहीं बल्कि उसके स्कूल का टीचर होता है। बच्ची जो है ये 12 साल की होती है। बच्ची किस कदर खौफज़दा होती है, उसको किस तरह से डराया और धमकाया जाता है, वो एक और अलग कहानी है। जिस तरह से उसने बच्ची को कहा कि तुम्हारी मैंने वीडियो बना ली है, और हुआ क्या था वो एक अलग कहानी है, वो भी मैं आपको बयान करती हूँ। बल्कि मेरे ख्याल से पहले आपको पूरी स्टोरी बता देती हूँ कि उस बच्ची के साथ हुआ क्या था। हुआ कुछ इस तरह से कि ये जो मुतासरा बच्ची की वालदा है, उसने ये स्टोरी पहले अपनी बेटी की बताई। उसने कहा कि हमारा जो गांव है इसमें ना पानी है ना बिजली है। उनके शौहर जो नौकरी की तलाश में यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर उन्हें मजदूरी करनी पड़ती है, और ऐसे में उनके गांव में बैतुल खला नहीं मौजूद थे, बाथरूम्स नहीं मौजूद थे। तो गांव के मुतादिद घरों में जब टॉयलेट नहीं थे तो उनको खेतों में जाना पड़ता था। बच्ची जो है वो जब खेत की तरफ जाती है, वहाँ पर ये शख्स इसके साथ ज़्यादती करता है। ना सिर्फ ये, बल्कि इसको कहता है कि अगर तुमने किसी को बताया तो मैं तुम्हारी वीडियो जो है वायरल कर दूँगा, क्योंकि मैंने तुम्हारी वीडियो बना ली है। ये बच्ची इतनी डर जाती है कि घर जाके अपनी माँ को कुछ भी नहीं बताती, बल्कि हमले के 10 दिन के बाद सहमी हुई ये बेटी अपनी माँ को बताती है। तो फिर वो पुलिस के पास जाती है और पुलिस को जाके वो तमाम तर बात बताती है, और ये भी बताती है कि ये जो नीरज मोदी था, ये जो शख्स है, ये इसकी बेटी को मारता पीटता भी है स्कूल में और इसको डराता और धमकाता है। बच्ची स्कूल जाने से डर गई थी, वो स्कूल नहीं जाती थी। फिर नीरज की गिरफ्तारी होती है और उसके बाद बच्ची जो है दोबारा स्कूल जाना शुरू करती है। लेकिन उसके बाद, जैसा कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में भी, इसी तरह भारत में भी यही निज़ाम है, ज़मानत मिलती है, ज़मानत पर रिहाई मिलती है, और फिर उसके बाद बच्ची जो है वो स्कूल जाना फिर छोड़ देती है और 4 साल तक वो स्कूल नहीं जाती है। वो डर जाती है, घबरा जाती है, स्कूल की किताबें कबाड़ियों को बेच देती है, वो अपना ज़्यादातर वक्त तारीक कमरे में गुजारती है। उसकी वालदा कहती है कि मुझे उसे बाहर भेजने से डर लगता था, हम तो ये सोचते थे कि हम उसकी शादी कैसे करेंगे। लेकिन फिर उसके बाद जो उसकी माँ हिम्मत पकड़ती है, वो कहती कि नहीं, मैंने इन लोगों से इंतकाम लेना है, मैंने इस शख्स को छोड़ना नहीं है। उसके बाद ये औरत जो है ये अदालत के चक्कर लगाने शुरू करती है ताकि इसको किसी तरह से पकड़ा जा सके। लेकिन सिर्फ 6 दिन के अंदर ये शख्स जो है ये इस कदर तेज़ी के साथ, ये और इसका बाप, इस रेप के इल्ज़ाम के तहत जो इसके ऊपर मुकदमा दर्ज होता है, ठीक उसके 6 दिन के बाद एक पूरा ड्रामा क्रिएट करते हैं। ये 12 साल तालबा के साथ गन्ने के खेत में जो ये ज़्यादती हुई, उसका मुकदमा दर्ज होता है। उसके बाद इसको ज़मानत मिलती है और ज़मानत के 6 दिन के बाद एक वीडियो जो है वो बनाकर अदालत में भेजी जाती है। और वीडियो कुछ इस तरह की होती है जनाब कि जिसमें देखा जाता है कि ये शख्स जो है ये मुर्दा हालत में, जो इनका लकड़ियों का वो जो एक होता है जिसके ऊपर पे आग लगाई जाती है, उसमें ये शख्स पड़ा हुआ है, नाक में इसके रुई है, और उसके बाद इसके गले में हार भी है, और उसके बाद फिर आग लगाई जा रही है और वहाँ पे इसका बाप मौजूद है। और ये एक और तस्वीर जो है ये भिजवाई जाती है। अब इसकी माँ जब दरख्वास्त लेकर दोबारा से अदालत पहुँचती है तो वहाँ पे इसको बताया जाता है कि जनाब ये शख्स जो गिरफ़्तार होने के 2 माह बाद ज़मानत पर रिहा हुआ था, उसके 6 ही दिन के बाद ये शख्स जो है ये मर गया है। अदालत को बता दिया जाता है, मुकामी हुकाम उसकी मौत का सर्टिफिकेट भी जारी कर देते हैं। अच्छा, अब जब अदालत में ये नुक्ता उठाया जाता है तो इसकी वालदा जाती है अदालत, तो वो कहते हैं कि जी मुल्ज़िम तो मर चुका है, और जब वो मर चुका है तो फिर अब ये केस कैसे चल सकता है, और ये केस जो है ये बंद कर दिया जाता है। लेकिन इसकी माँ को शक होता है, वो ये इस बात को मानने को तैयार नहीं होती। अच्छा, अब ये मौत का ड्रामा रचाया गया है, ये सिर्फ एक ही औरत को शक था, वो थी इस बच्ची की माँ, और उसको यही यकीन था कि ये शख्स जो है कि रूपोश हो गया, ये मेरी बेटी के लिए अभी भी ख़तरनाक है। अब क्या होता है जनाब कि एक और शख्स था जिसने इस शख्स की मदद की थी, और वो था इसका बाप। दरअसल इन्होंने किया क्या, ये तो मैं आपको बल्कि तस्वीर जो है मैं आपको इस वीडियो के शुरू में लगा दूँगी। अब हुआ क्या बेसिकली। अच्छा, इस वालदा ने बड़ी होशियारी के साथ, देखिए मैं कितनी समझदार औरत थी, और उसने सोचा और उसने कहा कि जी अब जब उसे पूछा गया उसने ये सारा कुछ कैसे किया, तो उसने कहा देखें ये जितने भी यहाँ पे करीब करीब में गांव हैं, इनमें हमें ये पता है कि जब भी कोई अमवात होती हैं तो ज़्यादातर घरों में होती हैं। अच्छा, अभी वहाँ पे एक पुराना कानून है इंडिया में, क्योंकि इसने फिर लॉयर से भी डिस्कस किया, इसने लोगों से भी पूछा, तो इसकी मालूमात में इजाफा होता गया। गो ये अनपढ़ थी, लेकिन इसने अपनी मालूमात इतनी बढ़ाई कि देखिए इसको कानून तक का पता लगा, और इसे पूरा सर्च किया
تو اس کو پتہ لگا کہ ایک پرانا قانون موجود ہے جس میں موت و پیدائش کا سرٹیفکیٹ ہونا تو ضروری ہے لیکن موت کی وجوہات کا معلوم ہونا ضروری نہیں۔ پھر اس کے بعد اسے یہ پتہ لگا کہ بہار کے کسی بھی گاؤں میں جب کسی کی موت ہوتی ہے تو اس کے خاندان کے لیے لازم ہوتا ہے کہ وہ مرنے والے کا جو بائیو میٹرک شناختی کارڈ نمبر ہے اسے درج کروائے اور گاؤں کے 5 لوگوں کے اس کے اوپر دستخط ہونے چاہیے۔ یہاں پہ یہ شاطر ملزم جو ہے یہ ایک غلطی کر جاتا ہے۔ اچھا اب کیا ہوتا ہے، یہ دستاویزات جو ہے یہ لوکل پنچایت جو ہوتی ہے یا گاؤں کی جو کاؤنسل ہوتی ہے وہ جمع کرائے جاتے ہیں۔ اچھا اس کے بعد رجسٹرار کے اس پہ دستخط ہوتے ہیں اور جائزہ لیا جاتا ہے اور اس کے بعد موت کا سرٹیفکیٹ جو ہے وہ جاری کر دیا جاتا ہے۔ ایسا ہی اس کے کیس میں بھی کیا گیا، لیکن اس سرٹیفکیٹ پہ بیٹے کی موت کی وجہ نہیں بیان تھی۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ شمشان گھاٹ میں جلانے کے لیے لکڑیوں کی خریداری کی جو رسید تھی اس پر بھی صرف اتنا ہی درج تھا کہ موت جو ہے وہ بیماری کی وجہ سے ہوئی۔ اب یہ کیس جو ہے یہ تو بند ہو گیا تھا، لیکن یہ خاتون جو ہے اس نے کیا کیا کہ اس نے گھر گھر جا کر لوگوں سے معلوم کیا کہ بھائی ایسا ہی ہوا تھا۔ تو کسی کو بھی اس گاؤں میں پتہ نہیں تھا کہ وہ مر گیا ہے، کسی کو نہیں معلوم تھا۔ اچھا پھر اس نے عدالت سے رجوع کیا کہ موت کی تحقیقات کرائی جائے، لیکن جج نے کہا کہ اس بات کا ثبوت دینا ہوگا کہ وہ شخص جو ہے وہ زندہ ہے۔ اچھا اب کیا ہوا جناب کہ یہ خاتون جو ہے یہ ایک مقامی عہدیدار کو درخواست دیتی ہے، گاؤں کی کونسل نے جعلی دستاویزات بنائے ہیں، موت کا جعلی سرٹیفکیٹ دیا ہے۔ پھر وہ جو ہے گاؤں کی کونسل کو وہ جو عہدیدار ہے تھوڑا سا ان کی منت سماجت کرتی ہے، پھر وہ وہاں پہ جاتا ہے اور وہاں پہ انہیں کہتا ہے کہ جی اس کی تحقیقات کرائی جائے۔ اب جو تحقیقات شروع ہوتی ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے ذرا سنیے گا۔ ہوتا کچھ ایسے ہے کہ یہ جو مودی یعنی کہ جو شخص تھا راج رام مودی، اس کے بیٹے کے بارے میں پوچھا جاتا ہے اس سے کہ بھائی ثبوت دو اس کی موت کا، موت کے کوئی آخری تصاویر، آخری رسومات کی تصاویر، 5 گواہوں کے بیانات، ان سب سے ملواؤ۔ اب گاؤں کی کونسل کے اراکین نے تقریباً 250 گھروں کا جا کے، یعنی کہ اب کونسل میں بات چلے گی نا، پھر انہیں 250 گھروں سے جا کے پوچھا، کسی کو کچھ نہیں پتا۔ اب ہندو مذہب میں کسی کی موت پر یہ رواج ہے کہ قریبی عزیز جو ہے وہ اپنا سر منڈوا لیتے ہیں، لیکن مودی کے خاندان میں کسی نے بھی ایسا نہیں کیا تھا۔ خاندان والوں کو، قریبی عزیز و قارب کو بھی نہیں معلوم تھا کہ یہ موت کیسے ہوئی ہے۔ اب کیا ہوتا ہے جناب کہ یہ جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں وہ کاغذ جس کے اوپر 5 لوگوں کے دستخط ہونا ضروری ہے۔ تو حیرت انگیز طور پر وہ جو 5 لوگ ہوتے ہیں یہ ہوتے ہیں جناب اسکول کے اسٹوڈنٹس کے پیرنٹس۔ ہوا کچھ اس طرح سے کہ اسکول ٹیچر مودی نے اپنے 5 طالب علموں کے والدین کے شناختی کارڈ نمبر حاصل کیے، پھر ان کے جعلی دستخط خود ہی کر لیے، یعنی کہ اس کے باپ نے، اس کا باپ بھی ٹیچر تھا۔ اب مودی نے ان والدین کو بتایا کہ اس کو یہ نمبر اس لیے درکار ہے کیونکہ وہ ان بچوں کے اسکالرشپ لینا چاہتا ہے۔ اب جب یہ کونسل کے ممبر جو تحقیق کر رہے تھے، یہ ان 5 والدین جن کے دستخط ہوئے تھے ان کے پاس پہنچے تو انہوں نے کہا کہ ہم سے تو موت کے سرٹیفکیٹ کے لیے نہیں لیے تھے یہ دستخط، بلکہ کہا گیا تھا کہ بچوں کے اسکالرشپ کے لیے دستخط چاہیے۔ اچھا اب یہ سارا معاملہ یوں ہوا، اس کے بعد اب پولیس کو یقین ہو گیا کہ اس کے والد نے دھوکہ دیا ہے، تو انہوں نے کیا کیا کہ سب سے پہلے تو اس کے والد کو گرفتار کر لیا کیونکہ لڑکا تو روپوش تھا۔ اچھا اب انہوں نے کیا کیا تھا، ذرا میں یہ آپ کو یہ پہلے پوری سٹوری سناتی ہوں۔ ہوتا کچھ اس طرح سے ہے کہ ان لوگوں نے ایک گنگا کے کنارے ایک شمشان گھاٹ ہوتا ہے جہاں پہ یہ پہنچتے ہیں، یہاں پہ یہ 2 اشخاص پہنچتے ہیں، صرف باپ اور بیٹا۔ ایک شخص کو آخری رسومات ادا کرنی تھی، لکڑیاں تو تھی لیکن لاش ان کے پاس کوئی نہیں تھی۔ اب ان افراد نے آگ لگانے کے لیے لکڑیاں جو ہے پہلے ترتیب دی اور پھر جو بیٹا ہے وہ سفید چادر اڑتا ہے اور خود اس کے اندر لیٹ جاتا ہے۔ دوسرے شخص نے مزید لکڑیاں اس کے اوپر رکھی، حتیٰ کہ اب صرف لیٹنے والے کا صرف سر ہی نظر آتا ہے۔ پھر اس نے اس کی تصویر کھینچی اور تمام مناظر کی ویڈیو بھی بنا لی۔ اس کے بعد یہ تصویر کھینچنے والا شخص جو ہے اس کا باپ تھا، کوئی اور نہیں تھا، یہاں پہ کوئی تیسرا شخص اور موجود نہیں تھا۔ اس کے بعد یہ بندہ جو ہے یہ بیچ میں سے نکلتا ہے، یہ مردہ شخص جس کو ظاہر کیا جاتا ہے یہ 39 سالہ اسکول ٹیچر تھا، نیرج اس کا نام تھا، اس کے باپ کا نام مودی ہے، 60 سالہ یہ شخص جو ہے راج رام مودی تھا۔ اس کے بعد یہ راج رام مودی جو ہے 100 کلومیٹر دور ایک عدالت میں اپنے وکیل کے ساتھ پیش ہوتا ہے، جہاں اس نے ایک حلف نامے پر دستخط کیے کہ اس کا بیٹا نیرج جو ہے گاؤں میں ہلاک ہو گیا ہے، اور اس حلف کے ساتھ 2 تصاویر اور لکڑیوں کی خریداری کی رسید جو ہے اس نے بطور ثبوت پیش کر دی، اور وہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ جو ہے وہ بھی دکھا دیا۔ اس طرح سے اسے مردہ ڈکلیئر کر دیا گیا اور اس کی یہ تصویر جو ہے اس کے ساتھ یہ کیس جو ہے اسے سائن آف کر دیا گیا۔ لیکن اب جب یہ خاتون کے ذریعے اس کو دوبارہ سے پکڑا گیا تو پھر جناب اس کے باپ کو پہلے گرفتار کیا گیا، باپ کو گرفتار کیا گیا تاکہ بیٹے تک پہنچا جائے۔ اب ایسا یہ کیس جو ہے جس نے سنا اس نے کہا کہ ایک بڑا ہی بے مثال انہوں نے پلان ترتیب دیا تھا، اور یہ خاتون اگر اس کے پیچھے نہ پڑتی اور اتنی زیادہ تفتیش نہ کرتی اور اتنا لوگوں کی منت سماجت نہ کرتی اور اتنے لوگوں کو بیچ میں نہ ڈالتی تو اس شخص کا پکڑ جانا بالکل ہی ناممکن تھا، خاص طور پہ ایسے گاؤں اور ایسے علاقوں میں ایک ایسی عورت کی ہمت کی میں داد دیتی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ عدالت نے کیس پھر سے شروع کیا،
سزا سے بچنے کے لیے چونکہ ملزم نے دھوکہ دیا تھا تو اس کے باپ کو جو ہے سزا سب سے پہلے دی جاتی ہے، 7 سال قید کی سزا اس کے باپ کو دی جاتی ہے۔ پھر نیرج مودی جو ہے وہ خود عدالت میں آتا ہے، اپنے آپ کو پیش کرتا ہے کیونکہ اس کے باپ کو پکڑا گیا تھا۔ اب یہ جب پیش ہوتا ہے تو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ جی یہ تو الزام جھوٹا ہے میرے اوپر، لیکن یہ شخص جو ہے یہ پہلے ہی جھوٹا پروو ہو چکا تھا۔ 14 سال قید کی اس کو بھی سزا سنا دی جاتی ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی اس کو کہا جاتا ہے کہ 3 لاکھ روپے اس نے بطور جرمانہ جو ہے بچی کو ادا کرنے، یعنی کہ اس کے گھر والوں کو ادا کرنے، اور اس کا والد جو ہے وہ بھی جیل میں، اور اس کو بھی 7 سال تک کی قید کی سزا ہو سکتی ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ سزا ہوئی ہے۔ اچھا، اب یہ جو بچی اس کی والدہ نے 3 سال تک عدالت کے چکر لگائے، اور اس پورے پروسیس میں یعنی کہ اس کو سزا دلوانے میں اس کو تقریباً 4 سال لگ گئے، لیکن اب جو ہے یہ سب کے سب جو ہے جیل میں ہے، یعنی کہ باپ اور بیٹا، اور ان کے اوپر اب باقاعدہ طور پہ کیس چل رہا ہے۔ 14 سال قید جو ہے اس شخص کو دے دی گئی ہے، یعنی کہ اس کے بیٹے کو، اور باپ کو 7 سال قید جو ہے ایکسپیکٹڈ ہے، ابھی اس کے اوپر کیس جو ہے وہ چل رہا ہے۔ تو جناب یہ ایک کہانی تھی، یہ 2 بیٹوں اور 1 بیٹی کے ساتھ رہنے والی یہ عورت ایک چھوٹے سے گھر میں، چھوٹے سے کمرے نما گھر میں وہ رہتی تھی۔ تاریک کمرہ تھا جہاں اناج رکھنے کے لیے ایک برتن زمین میں دھنسا ہوا، ایک چولہا اور ایک چارپائی اور ایک رسی کے علاوہ کچھ نہیں تھا، لیکن اس کے پاس تھی تو ایک ماں کی طاقت تھی۔ یہ ہوتی ہے وہ طاقت جو انسان کو کامیابی دلاتی ہے، اور یہی میں دیکھتی ہوں کہ مہدی علی کاظمی جس نے اپنی بیٹی کے لیے لڑے، انشاءاللہ وہ بھی کامیاب ہوں گے، اور جو غلطی کرنے والے ہیں وہ سزا کے حقدار ہے اور ان کو سزا ملے گی، اور اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو اپنے حفظ امان میں رکھے اور ہم سب کو ایسے کسی بھی برے وقت سے بچائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اور اسٹوری پہ اپنا کامنٹ ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔